مجلس کی خدمت میں آج کے اس عظیم دن کا حدیث تقریر پیش کرتا ہوں اور متبر پہ منقبت پیش کرنا چاہتا ہوں. اس سے پہلے میں شیخ مہدی مہدوی پور صاحب کو اپنے دل جانے کی ارادہ سے اور بحیثیت افسر جنرل سیکرٹری اور گرگی لداخ اسٹوڈنٹ ایسوسی ایشن کے دیہات پر رہتے ہوئے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے اس بار ہمارے قریب کے اسٹوڈنٹ کو انٹرنیشنل ٹرپ کا بہت ایک اپارچونیٹی دیا جو کہ ہمارے لیے بہت مفید پیش بہت مفید ہمارے لیے ہوا. اور ہمارے ہی گزارش آپ سے کہ یہ سلسلہ جاری رہے اور آگے آپ نے ایسے اپارچونیٹی دیتے رہے. اور ساتھ ساتھ ہمارے شیخ جاوید حبیبی کا بھی بہت تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں جن نے اتنی دکھنی اور آ چکی کر کے ہمیں سپورٹ کیا, ہمیں کہیں بھی کوئی پریشانی آنے نہیں دیا. بہت بہت شکریہ. اور مجھے امید ہے یہ منقبت آپ لوگوں کو پسند آئے. عثمان سر فقیروں کا بھی کیا چاہے جہاں اس کی بسا دیکھے والے جہاں دیکھے وہی جنت بنا دیکھے والے اور کچھ میرا اطمان سے لگاؤ.